अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मियां दाऊद अपने नए प्रोग्राम के साथ। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को बचाने के लिए बिलाखिर वही काम किया गया जिस काम की तहरीक इंसाफ से तवक्को की जा सकती थी। गैर आइनी तरीके से आने वाले ये लोग गैर आइनी काम कर गए हैं और अब पाकिस्तान के अंदर एक नया आइनी बहरान जो है वो जन्म ले चुका है। और अब इस आइनी बहरान के हल की ज़िम्मेदारी के लिए पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट से ये ख़बरें भी आ रही हैं कि इस वक्त चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो हैं वो अपने साथी जज साहबान के साथ मुशावरत कर रहे हैं। इम्कान है कि आज ही सुप्रीम कोर्ट इस मामले को छुट्टी के दिन ही टेकअप करेगी, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर ये एक बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस जो है वो तहरीक इंसाफ ने पैदा करने की कोशिश की है। इस सारी सूरत हाल के ऊपर बात करते हैं और सबसे अहम बात कि क्या आइन का आर्टिकल 6 जो है वो इस सारी सूरत हाल के ऊपर अट्रैक्ट होता है। क्या वाकई वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और स्पीकर कौमी असम्बली जो हैं वो आइन के आर्टिकल 6 के मुर्तकब हुए हैं? जिस तरीके से कौम को जो है वो कंफ्यूज किया जा रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। देखिए, आइन के आर्टिकल 95 के तहत और 94 के तहत जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें बिल्कुल वाज़ह तौर के ऊपर लिख दिया गया है, इसमें कोई अबहाम ही नहीं है कि स्पीकर कौमी असम्बली या डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली जो है उन्होंने हर हाल में तहरीक अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग करवानी है। वोटिंग करवाने के बाद उसको मुस्तरद या मंजूर करना है। किसी रूलिंग के ज़रिए जो है वो तहरीक अदम एतमाद को मुस्तरद या मंजूर जो है वो नहीं किया जा सकता। लेकिन जिस तरीके से आज पाकिस्तान की कौमी असम्बली के अंदर हुआ कि वज़ीर कानून, एक दिन के वज़ीर कानून और वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी साहब ने जो काम किया कि उन्होंने आइन के आर्टिकल 5 का पहला आर्टिकल तो पढ़ लिया कि हर पाकिस्तानी जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का और पाकिस्तान की सलामती का पाबंद है, लेकिन उससे अगला जो है वो नहीं पढ़ा। और उसके बाद ये मुतालबा किया डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब से कि वो रूलिंग दे कि बैरूनी साजिश के तहत जो मुबैना तौर के ऊपर तहरीक इंसाफ का दावा है, किसी किस्म का कोई इक़दाम हुआ है या साजिश करने की कोशिश की गई है, तो उसके ऊपर डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली जो हैं कासिम सूरी साहब उन्होंने रूलिंग दे दी। ये वो डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली हैं जो अपने पहले दिन से लेकर आज के दिन तक सुप्रीम कोर्ट के स्टे ऑर्डर के ऊपर चलते आ रहे हैं। ये भी पाकिस्तान की अदलिया का एक अलमिया है। इस अदलिया का एक अफसोसनाक चेहरा है कि जो ताकतवर लोग होते हैं उनके हक़ में स्टे ऑर्डर जारी किए जाते हैं और वो सारी ज़िंदगी पड़े रहते हैं और उनको कोई पूछने वाला नहीं होता। और फिर जब इस तरह लोगों को गैर आइनी तौर के ऊपर अदलिया के ज़रिए तहफ़्फ़ुज़ दिया जाता है तो वो इसी तरह के गैर आइनी इक़दाम करते हैं, जिस तरह का इक़दाम आज डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी साहब ने कौमी असम्बली के अंदर किया है। बहरहाल अब सुप्रीम कोर्ट ना सिर्फ ये कि मुश्किल में फंस चुकी है, बल्कि अपोजिशन का इम्तिहान जो है वो भी शुरू जो है वो हो चुका है। अगर अपोजिशन इस इक़दाम को लेकर सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाती या सुप्रीम कोर्ट आज खुद इस बात का नोटिस नहीं लेती तो फिर ये एक बड़ी ही खौफनाक किस्म की हिटलर के दौर की, आप कह लें, बदतरीन आमराना रवैये की एक बुनियाद जो है वो पड़ जाएगी। फिर आने वाली जो हुकूमत होगी वो भी इसी तरह का आमराना और गैर आइनी इक़दाम जो है वो करेगी, फिर उससे अगली आने वाली करेगी। इसलिए सुप्रीम कोर्ट की ये बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी है कि वो इस मामले में अपना किरदार अदा करे और जो आइन की मंशा है उसके मुताबिक ही फ़ैसला दे। ऐसा फ़ैसला ना दे जैसे फ़ैसले जो हैं माजी की सुप्रीम कोर्ट जो है वो गैर आइनी कुव्वतों को खुश करने के लिए देती रही हैं, नज़रिया ज़रूरत के तहत जो है वो देती रही हैं। बावजूद इसके कि ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की एडवाइस के ऊपर सदर मुमलकत ने कौमी असम्बली तहलील कर दी है और अब नए इलेक्शंस की जाने की तरफ कोशिश की जा रही है। लेकिन ये जो आइनी गलती हुई है इसकी करेक्शन बहुत ज़रूरी है। अगर इसकी करेक्शन किए बगैर सुप्रीम कोर्ट जो है वो जाती है, नए इलेक्शन की इजाज़त देती है, तो ये एक बहुत बड़ा सवाल होगा। और पाकिस्तान के आइनी माहिरीन और कानूनी माहिरीन पहले से इस बात का तज्जिया कर रहे हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट इस बात की करेक्शन नहीं करती इस चीज़ की, ये जो आज कौमी असम्बली के अंदर हुआ कि बगैर तहरीक अदम की वोटिंग के ये प्रोसेस जो है सारा डिस्ट्रॉय कर दिया गया है, तो ये सुप्रीम कोर्ट जो है वो फिर बदनीयती का मुजाहरा करेगी। सुप्रीम कोर्ट जो है वो डंडी मारेगी माजी की सुप्रीम कोर्ट की तरह। अब इससे आगे चलते हैं कि क्या इस सारी सूरत हाल के ऊपर
آئین کا آرٹیکل 6 غداری کا لگتا ہے یا نہیں لگتا، اور پھر اس کے بعد جو گورنر پنجاب ہیں عمر سرفراز چیمہ صاحب جو ابھی بھی تعینات ہوئے ہیں، ان کی آئینی حیثیت جو ہے وہ کیا ہے، اس کے اوپر بھی بات کرتے ہیں۔ اگر آئین کے آرٹیکل 6 کا جائزہ لیں تو جب سے یہ قومی اسمبلی کی تحریک اعتماد کی غیر آئینی طور کے اوپر مسترد ہونے کا معاملہ دیکھنے میں آیا ہے، تو سب سے زیادہ اپوزیشن کی طرف سے بھی اور سوشل میڈیا کے اوپر بھی ظاہری بات جو تحریک انصاف کے مخالف لوگ ہیں وہ یہ کوشش وہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ یہ آئین کا آرٹیکل 6 جو ہے وہ غداری کا لگے گا۔ بہت سارے سینئر جرنلسٹ جو ہیں وہ بھی ٹی وی چینلز کے اوپر بیٹھ کر یہ بات کر رہے ہیں۔ ہم میر صاحب نے بھی ابھی یہ بات کی کہ انہوں نے یہ آئین کے آرٹیکل 6 کے مرتکب ہوئے ہیں۔ میری رائے میں، اور اگر آئین کے آرٹیکل 6 کا ہم جائزہ لیں تو آئین کے آرٹیکل 6 میں کہیں بات یہ نہیں لکھی ہوئی کہ اگر آئین کی کسی دفعہ کی جو ہے وہ خلاف ورزی کی جاتی ہے تو اس کے اوپر آئین کا آرٹیکل 6 جو ہے وہ لکھا ہوگا۔ بڑا واضح ہے آئین کا آرٹیکل 6 اپنی حیثیت کے اندر، اپنی لینگویج کے اندر، اپنی امپلیمنٹیشن کے اندر، کہ جو شخص آئین کو معطل کرے گا یا معطل کرنے کی کوشش کرے گا یا اس سازش کا حصہ بنے گا تو اس کے اوپر آئین کا آرٹیکل 6 لگے گا۔ موجودہ صورتحال میں آئین کا آرٹیکل 6 جو ہے وہ نہیں لگ سکتا، اور اس لیے نہ ہی کسی کو یہ خواہش بھی نہیں کرنی چاہیے کہ پاکستان کے کسی بھی سیاستدان کے اوپر آئین کا آرٹیکل 6 جو ہے وہ لگے۔ میں بدترین مخالف ہو سکتا ہوں کسی سیاسی شخصیت کا، لیکن مجھے یہ حق نہیں پہنچتا کہ میں کسی سیاسی شخصیت کے اوپر آئین کا آرٹیکل 6 جو ہے وہ لاگو کروں۔ آئین کا آرٹیکل 6 صرف آمرانہ قوتوں کے آئین کے اوپر اور پاکستان کے اوپر حملے کے تحفظ کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہ صرف جنرل پرویز مشرف پر ہی لگا تھا، اور یہ توقع بھی یہ ہے کہ مستقبل میں یہ کسی جنرل کے اوپر تو لگ سکتا ہے، کسی سیاستدان کے اوپر آئین کا آرٹیکل 6 لگانے کا مطالبہ جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ جو لوگ آج عمران خان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، میرے سمیت کہہ رہے ہیں، تو ان کو اخلاقی ہمت کا مظاہرہ کرنا چاہیے۔ آئین کا آرٹیکل 6 ان پر بھی لگنا چاہیے جو وزیر اعظم عمران خان سمیت تحریک انصاف کو غیر آئینی طریقے سے اس اقتدار میں لے کر آئے، اور آج یہ غیر آئینی طریقے سے، ایک گھٹیا طریقے سے آئے ہوئے مخبوط الحواس قسم کے کم ظرف لوگوں نے کم ظرفی والی حرکت کی، جو ان سے توقع تھی وہی انہوں نے کی۔ تو یا تو آپ سب کو برا کہیں، سب نے آئین کی خلاف ورزی کی، جو لے کر آئے انہوں نے بھی خلاف ورزی کی، جنرل شجاع پاشا نے بھی کی، جنرل ظہیر الاسلام نے بھی کی، اور اس کے بعد کے لوگوں نے بھی کی، اور اس کے بعد جو امپائر کی انگلی کے لیے بلا رہے تھے انہوں نے بھی کی، ثاقب نثار نے بھی کی، عظمت سعید نے بھی کی، سب نے کی۔ یا تو اب سب کے اوپر آئین کا آرٹیکل 6 لگانے کا مطالبہ کریں۔ کسی سیاستدان کو وکٹمائز کرنا یہ جمہوری روایات کی خلاف ورزی ہے۔ اس طرح کی خواہش کا اظہار کرنا جمہوریت کے لیے نقصان دہ ہوگا، ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ اور دوسری بات آخر میں کہ گورنر پنجاب عمر سرفراز چیمہ صاحب جو ہیں ان کو لگایا گیا ہے، نیا گورنر پنجاب چودھری سرور صاحب کو ہٹایا گیا ہے، اور اس کے بعد سرفراز چیمہ صاحب کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات اور ایک دن کے وزیر قانون فواد چوہدری صاحب نے اپنی ٹویٹ کے ذریعے یہ اس بات کا اعلان کیا ہے کہ چودھری محمد سرور صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ پھر انہوں نے دوسری ٹویٹ کی جس میں انہوں نے کہا کہ یہ جو عمر سرفراز چیمہ صاحب ہیں ان کو نیا گورنر پنجاب لگا دیا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد قومی اسمبلی کا اجلاس ہوا، پھر اس کے بعد وزیر اعظم نے جو ہے قوم سے مختصر خطاب کیا، اس میں کہا انہوں نے کہ انہوں نے اسمبلی جو ہے وہ ڈیزالو کرنے کی وہ سمری جو ہے وہ صدر مملکت کو بھیجی ہے۔ تو اس پورے سٹیپس کو دیکھا جائے تو ان کے تحت، قومی اسمبلی کے رولز آف بزنس کے تحت، سپریم کورٹ کے فیصلوں کے تحت اور آئین کے تحت گورنر پنجاب موجودہ جو تعینات کیے گئے ہیں وہ غیر آئینی طور کے اوپر تعینات کیے ہیں۔ عدالت کو اس بات کی بھی تشریح کرنی پڑے گی کہ جب تحریک عدم اعتماد موجود ہو اور وہ ان فیلڈ ہو، اگر اس کے موجودگی کے اندر کسی بڑی تقرری یا بڑا انتظامی حکم جو ہے وہ جاری نہیں کیا جا سکتا تو گورنر پنجاب جو ہے یا کوئی بھی کسی بھی صوبے کا گورنر جو ہے وہ بھی چینج نہیں کیا جا سکتا۔ بہرحال آنے والا وقت پاکستان کا ایک بہت ہی آپ کہہ لیں کہ آئینی، سیاسی اور آئینی بحران کا دور ہے۔ یہ بھی امید ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اس معاملے کے اندر لازمی طور کے اوپر انٹروین کرے گی، لیکن چونکہ میں پاکستان کے نظام عدل سے بڑا طویل عرصے سے وابستہ ہوں، مجھے
کوئی نہ تو کوئی خوش فہمی ہے سپریم کورٹ کے بارے میں، نہ تو کوئی غلط فہمی ہے۔ بہرحال جو ماضی کا سپریم کورٹ کا کردار ہے اس کی بنیاد کے اوپر مجھے سپریم کورٹ سے کوئی کسی اچھائی کی توقع نہیں ہے، لیکن جب سپریم کورٹ کوئی فیصلہ دے گی پھر ہی اس کے اوپر کوئی اظہار خیال کیا جائے گا کہ یہ سپریم کورٹ نے اچھا فیصلہ دیا ہے یا نظریہ ضرورت کے تحت فیصلہ دیا گیا ہے۔